اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ ایسا کرنے سے میری ہر نئی ریسپی سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی۔ سویٹ ہیلتھ میں آپ سب بہن بھائیوں کو میرا بہت سارا سلام۔ ناظرین، اگر آپ شدید کھانسی، نزلہ زکام، گلے کی سوجن، گاڑھی بلغم اور سانس لینے میں دشواری جیسے وبائی مرض میں مبتلا ہیں تو ان علامات کو بالکل معمولی نہ سمجھیں۔ یاد رکھیں، ان علامات کا مطلب یہ بھی نہیں کہ آپ کو 100% کرونا وائرس ہے، لیکن موجودہ صورتحال کے پیش نظر ان امراض کا علاج اور احتیاط اور بھی ضروری ہے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو ایک ایسا علاج بتاؤں گی جس کو ایک دن استعمال کرنے سے ہی آپ کے یہ تمام وبائی امراض ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو آئیے سیکھتے ہیں ایک زبردست آسان ہوم ریمیڈی۔ اس ریمیڈی کو بنانے کے لیے آپ کو چاہیے ملٹھی 10 گرام، گاجر کے بیج 10 گرام، مغز سونف لیں گے 10 گرام، السی کے بیج ہوں گے 10 گرام اور کلونجی لیں گے 5 گرام۔ تمام اجزاء کو باریک پیس کر سفوف بنا لیں۔ اب اس سفوف میں 50 گرام شہد ملا کر اچھی طرح مکس کر لیں اور کسی جار میں محفوظ کر لیں۔ اب جب بھی نزلہ، کھانسی، گلے کی سوجن، بلغم، سانس لینے میں تکلیف جیسی علامات ظاہر ہوں تو فوراً 1 چمچ صبح اور 1 چمچ رات سونے سے پہلے نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ انشاءاللہ ایک ہی دن میں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ یہ علاج آپ کے جسم میں قوت مدافعت بڑھانے کی مکمل طاقت رکھتا ہے۔ اس کا استعمال آپ کے جسم کو تمام وائرل بیماریوں سے محفوظ رکھے گا۔ تو اس ہوم ریمیڈی کو 1 سے 2 دن لازمی استعمال کریں اور اپنے آپ کو باقی فیملی سے علیحدہ رکھیں، لیکن اگر طبیعت زیادہ خراب ہو تو ہاسپٹل جا کر اپنے ٹیسٹ لازمی کروائیں۔ ناظرین، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے سے لازمی آگاہ کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔